میں مکمل کیا، یہ قاری بنے یا حافظ بنے، ان میں ان طلبہ عزیز کی بھی دستار ہوگی جو انسان داخل تھے، اور پچھلے سال کرونا کی وجہ سے دور دراز کے جو طلبہ تھے ان کی دستار نہیں ہو سکی تھی، ان کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے۔ آپ حضرات دستار بندی کے اس عمل میں بھی